الرحمن الرحیم. السلام علیکم پاکستان زندہ باد. للہ جانباز میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین محترم، کہانہ گاؤں تحصیل پیر دادا خان میں پانی کی انتہائی قلت ہوتی ہے، وہاں پر زیر زمین پانی بھی انتہائی کڑوا ہے. آج سے چند دن پہلے ایک بندے خدا نے ہم سے بیرون ملک سے رابطہ کیا اور خواہش کا اظہار کیا کہ وہ ایک نلکا لگوانا چاہتے ہیں. ہم نے کہانہ میں اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کام شروع کر دیا، نلکا لگوایا، پانی انتہائی میٹھا نکلا ہے. لیکن ایک مسئلہ درپیش ہو رہا ہے، وہاں پہ زیر زمین پانی کی مقدار اور رفتار بہت کم ہے، اور وہاں پہ علاقے کی معتبر شخصیت ماسٹر سعید صاحب نے مشورہ دیا کہ یہاں پر اگر ایک کنواں کھدوایا جائے نلکے والی جگہ، تو پورے علاقے کے لیے سہولت ہوگی، پورا علاقہ مستفید ہوگا اس پانی سے، اور چرند اور پرند بھی مستفید ہوں گے. اور آپ سب سے گزارش کی جاتی ہے، اپیل کی جاتی ہے اس کنویں کے لیے اہل علاقہ سے بھی اور آپ ناظرین سے بھی کہ ضرور اس کار خیر میرے حصہ لیجیے. یہ عظیم صدقہ جاریہ ہے، جب تک لوگ یہاں سے پانی پیتے رہیں گے آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. ابھی خصوصی شکریہ قاضی مبشر نور صاحب کا اور قاضی محمد عثمان صاحب کا، جنہوں نے ہمارے مزدوروں کو چائے پانی اور کھانا وغیرہ کھلایا، اور خصوصی دعا اس بندے خدا کے لیے جنہوں نے اس کا عطیہ دیا نلکے کا. اللہ تعالیٰ ان کا قبول فرمائے، ان کے گھر میں خیر و برکت رکھے، اس کام کو ان کے لیے توشہ آخرت بنائے، ان کے گھر کی پریشانیاں مصیبتیں بیماریاں دور عطا فرمائے. جو جو دعا انہوں نے کہی ہے اللہ تعالیٰ ساری قبول فرمائے ان کے. سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے.